अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अकाबला की न्यू एपिसोड के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए देखते हैं कि आगे अकाबला में क्या हुआ। सईदी जाबर, तुम इतने खुदगरज हो के तनहा मरना चाहते हो। तुम कहते हो कि माजी से तुम्हारा ताल्लुक नहीं टूटा, मगर तुम्हारी गैरत कहाँ गई? इस कम सुन नाजुक अंदाम लड़की ने पहली बार ऐसे दिलकश और गुदाज पिराए में मुझसे बातें की। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं उसे फरामोश करने का जुर्म करता रहा हूँ। मैंने जोर से इसके हाथ पकड़ लिए और इन्हें बोसा दिया। जहन से कसरे काबला के वाक़े का तासुर दूर नहीं हुआ था, लेकिन सरीता ने एक बिखरे हुए शख्स को समेट दिया। वो जाबिर बिन यूसुफ में दोबारा जिंदगी की हरारत पैदा करने में कामयाब होगी। उसने मुझे बिस्तर से उठाया। मैंने गुलाब का एक फूल पत्ते में महफूज करके उसके हवाले कर दिया। फिर तोरी की हसीन हाथमाओं ने सुरत के साथ मेरा जिस्म मुअत्तर पानी से धोया। आज गुस्ल के बाद ऐसा महसूस होता था जैसे वो मेरे साथ कोई सलूक कर रही हो। सरिता ने मेरे बाल दुरुस्त किए। मैंने जरा काका की खोपड़ी हाथ में लेकर तोरी की दुशीजाओं और सरिता के साथ अपनी कोताहियों का इतराफ किया और उसे रहनुमाई की दरख्वास्त की। फिर मेरे सामने भुना हुआ गोश्त पेश किया गया। दिल गजा की तरफ माइल नहीं, मगर मैं सरिता के हाथों से भुने हुए गोश्त के लुकमे हलक में उतारने पर मजबूर था। वक्त गुजरने के साथ साथ तबीयत इतदाल की तरफ आ रही थी। सबसे हैरतअंगेज बात यह थी कि नमाज गायब थी, जो कसरे काबला की तरफ से मुझे फरहत दीदा राहत दिल के लिए अतिये के तौर पर सौंपी गई थी। मैंने उसे मुतअद्दिद बार पुकारा, मगर मेरी आवाज हलाओं में गुम हो गई। एक रात अशमार भी इसी तरह गायब हो गई थी। शायद अकाबला ने अपना अतिया वापस ले लिया था। किससे मालूम था कि अकाबला और क्या वापस लेगी? कहानी आज़म समराल और सरंगा के पास जाकर मैं उनसे कसरे अकाबला में पेश आने वाले वाक़े की तोजी और तशरीह का ख्वाहां था, लेकिन इस मकसद के लिए ये मुनासिब मौका नहीं था। रात भर सरिता और खादमाएं मेरी दिलजोई करती रहीं और मेरा गुबार दूर करने में मुनहक्कम रहीं। वो मेरे करीब बैठी रहीं और मैं फैसले सोचता और मुस्तरद करता रहा, और फिर एक फैसले पर पहुंच गया। सुबह होने से पहले मैं तोरी के सब्ज़जार की तरह तरोताजगी महसूस कर रहा था। हाँ, ज़हन के किसी गोशे में एक अजनबी खौफ छुपा हुआ था। रात की तारीकी बेबस और दिलगिरफ्तार लोगों के लिए बड़ी गिरा होती है। पिंजरे में दिन का उजाला बुरा नहीं लगता। तारीकी बरे-आज़म एक बड़ा पिंजरा था जो रात को और खौफनाक हो जाता था। सयाद से गुदाज की तवक्का अबज थी। दिन की रोशनी फैली तो मैंने अज़म किया, जाबिर बिन यूसुफ, बावर करके तू एक दरख्त है, खुद को ये तस्लीम करने पर आमादा करके तू एक बेपर परिंदा है। तेरे लिए मुफर की कोई सूरत नहीं। तेरा हर सहारा बेबुनियाद होगा। जमीन पकड़ने के लिए अपनी शाहें दूर दूर तक फैला, आसमान पर उड़ने के लिए अपने बाजू में दोबारा पर बढ़ा और वक़्त का इंतजार कर। वक़्त यूं ना गवा। देवताओं का जो भी रद्दमल होगा वह तेरी मजबूती और तेरे इल्म की दयानत की बुनियाद पर होगा। तिरंगा की अजीम देवी भी इस सरजमीन पर बेबसी महसूस करती है, वरना अब तक हम वो तीरा वक्तों को यहाँ से निकाल ले जाती। तेरे लिए इत्मीनान का यही एक जरिया है कि तू खुद को इन सियाहियों का आदी बना लिया। क्या तूने पहले गौर नहीं किया? क्या तूने पहले कुछ नहीं देखा? सोचते सोचते तेरा दिमाग फट जाएगा और बैठे बैठे तेरे जिस्म पर जंग लग जाएगा। उठ और आसमान की तरफ मत देख। मुझे याद आया कि मैं एक रात सीमत में चल रहा था कि अकाबला की दीद ने सारा सिलसिला दरम बरम कर दिया। मुझे फिर वहीं से इब्तिदा करनी चाहिए। अकाबला की बारगाह में जाने से पहले मैंने जजीरा तोरी में उभरने वाले खतरों का सर कुचल दिया था। मैंने नौजवानों को हाथ फैलाने से पहले अपने हकाम की जंजीरों में बांध दिया था। मैं तोरी का सबसे बड़ा शख्स था। इस जमरे से वो लोग खारिज कर दिए जाएं जो इक्तदार में कोई दिलचस्पी नहीं रखते और जंगलों, गारों, आबादियों से दूर देवताओं की खिदमत में मसरूफ है। तोरी का ये सबसे बड़ा शख्स सबसे गमजदा शख्स था, क्योंकि इसे गम का अरफान हासिल था। इसके एहसासात ने इस माहौल में परवरिश नहीं पाई थी। सारा कबीला सो रहा था, बेसुध पड़े हुए लोग, औरतें और मर्द एक दूसरे के जिस्मों पर तकिया किए हुए थे, सुकून और इत्मीनान की नींद। उन्हें देखकर मुझे रश्क आया। मैं इनके कदमों और सरों से बचता घने जंगल में पहुंच गया। जंगल में सुबह का मंजर बड़ा दिलकश मालूम होता है। परिंदों के चहचहाने और दरिंदों की गूंज ने मुझे जिंदगी का सबक सिखाया, और मैंने खुद को समझाया कि मैं यकीनन इन दरिंदों से अफजल हूँ। मैं बोल सकता हूँ, सोच सकता हूँ, लेकिन यही तो एक नक्स है। इस बोलने और सोचने की वजह से इंसान कायनात की सबसे नीफ और सबसे कवि महलूक है। जंगल में गुजरते वक्त मैंने अब तक सीखे हुए तोरी के ज़ाहरी और बाती इल्म से अपने लिए ऐसा गात तलाश करना शुरू कर दिया जिसे मैं समुराल की तरह अपनी इबादत गाह या सहराना बनाऊं। समुराल की तरबियत से मुझे मावराई इल्म पर दस्तत हासिल हो गई थी। मेरे पास नादर तहाइफ थे। जरा काका की खोपड़ी गिरफ्त में लेकर मैंने चौबी अस्ता मुतहरक किया, उसे जमीन पर छोड़ दिया। वो जमीन पर सूंघता फिर रहा था। आखिर मैंने अपना मौजूदा रास्ता तर्क करके ऊंचे दरख्तों के दरमियान चलना शुरू कर दिया। एक जगह असला ठहर गया। मैंने वो दीवार जैसी ऊंची जमीन नरमी सख्ती का अंदाजा करने के लिए डुब्बी के सींगों से कुरेदी। ऊपर की मिट्टी हटी तो अंदर पत्थर का एक देव कामत टुकड़ा नजर आया। मालूम होता था कि अरसे से किसी ने इस गार को नहीं छेड़ा। जजीरा तोरी में ऐसे गारों की कसरत थी। इनमें एक गार कसरे काबला को भी जाता था, जहाँ सबसे पहले मुझे जुसलीन मिली थी, जो लंबी सुरंग के बाद एक अजीम शान जमीन दोज महल में तब्दील हो जाता था। बागबान में लुरीमा के कसर तक पहुंचने के लिए भी मुझे एक गार से गुजरना पड़ा था। मैंने पत्थर की जिसामत टटोलने के लिए अपने जिस्म का सारा जोर लगाया। मैं उसे हिला भी नहीं सकता था। इसके ऊपर मिट्टी की दबेज तय थी, जिस पर झाड़ झनकार थे और जिसे छोटे दरख्तों ने अपना मस्कन बना लिया था। सबसे पहले मैंने झाड़ झनकार साफ किए, फिर दूर जाकर पत्थर पर छिपाली का निशाना बनाया और एहतियात के तौर पर जैरा काका का अमल दोहराया जो मुझे सुमराल ने सिखाया था। अंदर रूह की मौजूदगी भी मुमकिन थी, जैसा कि मुझे अंगरुमा में साबका पड़ा था। छिपाली के जोरदार और जैरा काका के अमल से पत्थर टुकड़ों में मुनकस्सम हो गया। मैंने अंदर की भयानक रोशनी में झांक कर देखा। बदबू का एक झोंका मेरे नथने जख्मी कर गया। मैं इकल में सोचता रहा, फिर 24 अस्दा आगे करके मैंने गार के अंदर कदम रखा। शिपाली की रोशनी में गार के अंदर का हिस्सा उरिया हो गया था। अंदर की फिजा बड़ी मसमूम थी।
میں حفظ متقدم کے طور پر زراشی کے صحرا میں بوڑھے عبادت گزاروں کا عمل یاد کرا تھا جسے میں زندگی بھر نہیں بھول سکتا تھا۔ ابھی میں غار کے اندر زیادہ دور نہیں پہنچا ہوں گا کہ اعضا میری ٹانگوں سے لپٹ گیا۔ یہ خطرے کی علامت تھی۔ میں نے جرا کاکا کی کھوپڑی زور سے پکڑ لی۔ غار کی دیواریں ہموار نہیں، کہیں وہ تنگ اور کہیں فراغ تھی اور اندر درختوں کے تنے نظر آتے تھے، طرح طرح کے جالے اور گرد۔ ان چیزوں سے اس کی قدامت ثابت ہوتی تھی۔ وقتاً اندر سے خرخراہٹ سے مشابہ کچھ ناقابل فہم آوازیں آنا شروع ہوئیں۔ میں اپنی جگہ جم کر کھڑا ہو گیا۔ پھر میں نے ایک ہیولا اپنی طرف خاصا تیز بھاگتے ہوئے دیکھا۔ ہیولے کے قریب آنے پر شیوالی کی روشنی میں اس کا چہرہ میری نظر کے دائرے میں نمایاں ہو گیا۔ وہ آنکھیں پٹپٹا رہا تھا، نظروں میں حیرانی مترشق تھی۔ شیوالی کی چمک اس کی آنکھیں ہیرا کری تھی۔ اس کے سارے جسم پر بال اگے ہوئے تھے۔ وہ اتنا نیو نظار تھا کہ اس کے زندہ رہنے پر شبہ ہوتا تھا، مگر اس کے اندر دھسی ہوئی آنکھوں میں زندگی کی رمق موجود تھی، کیونکہ وہ شیوالی کی روشنی میں ہیرے کی مانند چمک رہی تھی۔ یوں کہنا چاہیے کہ وہ ایک سیاہ منحنی گوریلا یا کوئی سیاہ ریچھ تھا۔ میں نے تاریخ براعظم میں ایسے خلیے اور قد و قامت کا شخص پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ بات اس کے چہرے اور غار کی شکستہ حالت سے صاف تھی کہ وہ عرصے سے باہر نہیں نکلا ہے اور اس اندھیرے غار میں لامحدود مدت سے مقیم ہے۔ وہ مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھ رہا تھا۔ میں فوراً کوئی رائے قائم نہ کر سکا، البتہ میں نے سوچا اس میں شبہ نہیں ہے کہ یہ اس سرزمین کے ان عبادت گزاروں میں شامل ہے جس طلسماتی دنیا کی روح ہے، چنانچہ یہ ایک غیر معمولی ساحر بھی ہوگا۔ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہونے لگا، لیکن یوں واپس ہونے کا اب کوئی امکان نہیں۔ اس کے سکون و استغراق اور ریاضت میں میرے مہل ہونے پر اس کے مزاج کا برہم ہونا فطری امر تھا۔ میں نے متوازن رویہ اختیار کرنے میں پہل کی اور نہایت احترام و عزت سے اس ریچھ کو مخاطب کیا۔ ان حالات میں یہی کیا جا سکتا تھا۔ میں اس کے آگے جھک گیا اور عز و انکسار سے اپنا تعارف کراتے ہوئے اس سے معذرت چاہی۔ وہ میرا انداز تخاطب حیرت سے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ پھر اس نے مجھے کوئی جواب دیے بغیر اشارہ کیا کہ میں اس کے پیچھے چلوں۔ انکار کا کوئی موقع نہیں تھا۔ میں اس کے پیچھے چلنے لگا، لیکن اس کو سمورال کی مالا کے دانے مجھے اپنے سینے پر چبھتے ہوئے محسوس ہوئے۔ سمورال کی مالا پہلے بھی کئی خطرناک موقعوں پر مجھے اس قسم کی تنبیہ کر چکی تھی۔ اس بات کا اشارہ تھا کہ اس بوڑھے کی نیت ٹھیک نہیں۔ میں نے شپالی ہتھیلی پر رکھ دی۔ دور اندر جا کر غار ایک چکور کشادہ جگہ میں تبدیل ہو گیا۔ دیواریں میلی کچیلی اور سیاہ تھی، کوئی کندیل روشن نہیں تھی، کوئی مشل بھی نہیں تھی۔ ایسی خوفناک تاریکی میں وہ شخص نہ جانے کب سے اس غار میں مبہوس تھا۔ بڑے دائرے والی جگہ ٹھہر کر اس نے مجھے برتن سے ایک جام پیش کیا۔ میں نے شپالی اپنی مٹھی میں بند کر لی۔ غار میں پھر تاریکی چھا گئی۔ جام پینے کے بجائے میں نے اسے زمین پر لوٹ دیا تھا۔ دوبارہ شپالی کی روشنی میں نے خالی جام اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ایک ثانیے کے بعد میں نے نزدیک آیا۔ اس نے بالکل غیر متوقع طور پر ہاتھ بڑھا کر میرے گلے سے چوبی اجزا چھین لیا۔ سمورال کی مالا کے دانوں کے انتباہ سے میں پہلے ہی محتاط ہو گیا تھا، لہٰذا میں نے چوبی اجزا اس سے اسی طرح فوراً چھین لیا جیسے اس نے چھینا تھا۔ میری اس جسارت پر اس کی آنکھیں قہر و غضب کی علامت بن کر دہکیں اور اس نے جھنجھلا کر وہیں کھڑے کھڑے اپنا ہاتھ پشت کی طرف دراز کیا۔ دیوار دور تھی مگر اس کا چھوٹا سا ہاتھ وہاں پہنچ گیا۔ میں دو قدم پیچھے ہٹ گیا۔ اچانک مجھے اپنے دائیں گال پر بیک وقت متعدد کیلے سے چبھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کیلوں کی نوکیں اتنی شدید اور سخت تھی کہ میری چیخیں نکل گئی۔ میں شدت اور درد سے زمین پر پیر پٹکنے لگا۔ مجھے بوڑھے شخص کا ہنستا ہوا چہرہ نظر آیا۔ اس بدحیت کے دانت اس کے خلیے کی تمسخر اور مذاق خیزی میں اضافہ کر رہے تھے اور وہ کوئی شیطان معلوم ہو رہا تھا۔ میرے اوسان ہدا ہو چکے تھے۔ بے شمار پیروں والا یہ زہریلا بچھو میرے گال میں پیوست ہو گیا تھا جیسے کوئی میری روح کھینچ رہا تھا۔ درد و کرب میں لڑکتے لڑکتے میں نے ایک بار پھر صحرائے زرشی کا عمل دہرا کر شیوالی اپنے جلتے ہوئے گال سے مس کی جہاں کچھ پیوست تھا۔ بچھو نے اپنے پیر اچانک ڈھیلے چھوڑ دیے۔ دوبارہ جب اس نے میرے زخمی گال پر یہی عمل کیا تو میں اذیت سے بری طرح تڑپنے لگا۔ میں نے شیوالی سمیت اپنا ہاتھ گال پر تماچے کے انداز میں مارا اور تمام طاقت یکجا کر کے اپنے گوشت سے بچھو علیحدہ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ گوشت کا مچا، بچھو اور شیوالی، یہ تینوں چیزیں میں نے زمین پر پھینک دی اور اس وقت مجھے اپنی حماقت کا احساس ہوا۔ شیوالی زمین پر گرتے ہی بوڑھا ساحر بندر کی طرح پھرتی سے زمین کی طرف لپکا۔ مجھے آنے والے خوفناک لمحوں کا اندازہ ہو گیا تھا، چنانچہ میں نے نتائج سے بے پرواہ ہو کر اپنے تحائف اس پر ڈال کر ساحر پر ایک زکند لگائی اور اس کا نیف و نزار جسم دبوچ کے شیوالی سے دور کر دیا۔ اس بکری جیسے جسے میں شیر جیسی طاقت تھی۔ تاریخ براعظم میں اس وقت میری موت اور زندگی کا سوال تھا۔ میں اس کے جسم کے اوپر تھا اور میں نے کوئی مہلت دیے بغیر اور کوئی توقف کیے بغیر اس کا سر زمین سے مارنا شروع کر دیا۔ میں کوئی پاگل تھا یا کوئی بھوکا درندہ تھا۔ اس نے بڑی شدید مزاحمت کی اور مجھے اپنی ٹانگوں کے زور سے دیوار پر دھکیل دیا۔ وہ پھر شیوالی کی طرف لپکا۔ مجھے اتنی فرصت نہیں تھی کہ اپنا چوبی اجزا زمین پر ڈال دیتا۔ اس بار میں نے زور سے چیخ ماری۔ بوڑھے نے حیران نظروں سے پلٹ کر دیکھا۔ اس کا میرے طرف متوجہ ہونا تھا کہ میں نے اچک اسے دبوچ لیا اور اسے لیے زمین پر لوٹ گیا۔ اس مصروف اور مشکل لمحے میں نے کسی طرح یہ لمحہ بھی حاصل کر لیا کہ میں اپنے محسن عزے کو اشارہ کر سکوں۔ وہ شیوالی کے اصول کے لیے زمین پر رینگنے لگا۔ بوڑھا شخص میرے جسم کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا اور میں اس کا سر زمین سے پاش پاش کر رہا تھا۔ اب کی بار میں نے اس کی دبلی پتلی مگر مضبوط ٹانگیں دبائی ہوئی تھی۔ عزے نے شیوالی نگل لی تھی۔ اطمینان کرنے کے بعد میں کھڑا ہوا اور میں نے بجلت تمام ڈگبگی کے سینگ گلے سے اتار کر بوڑھے ساحر کے سینے میں پیوست کر دیے۔ عزا میری ٹانگوں کے سہارے اوپر چل رہا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ بوڑھا ساحر اب مشکل سے مزاحمت کرے گا، لیکن میں نے اس گدھ کو کوئی موقع نہیں دیا اور شیوالی اس کے جسم پر دے ماری اور اس کی ہولناک چیخ سے سارا غار گونج گیا۔ وہ آخری چیخ تھی جس نے غار میں ایک گرج چمک سی پیدا کر دی تھی۔ اس کے بے دم ہوتے ہی مجھے احساس ہوا کہ میرا دم بھی نکل رہا ہے۔ میں نے غار سے بھاگنے کا ارادہ کیا، لیکن میرے قدم ڈگمگانے لگے اور میں ایک مقام پر بے سدھ گر گیا۔ وہ صبح تھی یا شام یا کئی دن گزر گئے۔ مشکل تاریکی اور مشکل روشنی میں وقت گزرتا محسوس نہیں ہوتا۔ وقت تو روشنی اور تاریکی کے نشیب و فراز سے عبارت ہے۔ جب میرے حواس خارجی اثر سے آزاد ہو گئے اور دوبارہ میرے جسم سے وابستہ ہوئے
تو میں نے دیکھا کہ میں غار کی نم زمین پر پڑا کرا رہا ہوں اور میرا رفیق ازدا میرا گال چاٹ رہا ہے۔ فوراً میرے ذہن میں سارا واقعہ کون گیا۔ میں نے اپنے گال پر ہاتھ رکھ کے دیکھا، وہ حصہ زخمی ہو چکا تھا اور ازدے کی رطوبت اور خون سے لڑتھڑا ہوا تھا۔ میں نے ازدے کو وہاں سے ہٹا کے اسے ایک بوسہ دیا اور کراہتا ہوا اٹھا۔ نقاہت سی محسوس ہو رہی تھی، جیسے کسی نے سارے جسم کا رس نچوڑ لیا۔ پھر غار سے باہر جانے کے بجائے میں اندر کی طرف بڑھا۔ چکور دائر کے قریب بوڑھے ساحر کی لاش جلی ہوئی پڑی تھی اور سارا غار شپالے کی وجہ سے منور ہو گیا تھا۔ میں نے ہر چیز کا تفصیل سے جائزہ لیا۔ دیواروں پر لٹکے ہوئے نوادر اور مردہ جانوروں کی کھوپڑیاں اور طلسمی آلات دیکھ کر میری حیرت دوچند ہو گئی۔ دیواریں ٹھونک کے میں نے اندر کے راستے دیکھے۔ پتھر کی دیواریں میرے نوادر کی وجہ سے کھل گئی اور میں خونما کمروں کے اس سلسلے سے گزرا۔ ایک بہت بڑی زمین دوز عمارت تھی، بہت بڑا طلسم خانہ، ہر کمرے میں نوادر کی ایک دنیا بات، عجب عجب شکل کی چیزیں۔ میں ان میں سے چند کا استعمال سیکھ چکا تھا، ان کی اہمیت سے واقف تھا۔ میں مختلف کمروں کا جائزہ لیتا ہوا سرنگ پار کر کے غار سے باہر آ گیا۔ باہر بھی تاریکی تھی، اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک سموچا دن یا کئی دن مجھے اس غار میں گزر گئے تھے۔ سرد ہوا کے جھونکے نے رخسار کے زخم میں اور زیادہ ٹیسے پیدا کر دی، لیکن اتنا بڑا اثاثہ پا کر خوف و مسرت کے ملے جلے جذبات مجھ پر غالب آ گئے تھے۔ میں اپنا تقدر بھول چکا تھا۔ نقاہت کی وجہ سے غار کا دہانہ بند کرنا مشکل تھا، کیونکہ بڑا پتھر پہلے ہی کئی حصوں میں منقسم ہو چکا تھا۔ دیر تک میں ادھر ادھر پتھر اور جاڑ چنکال جمع کر کے غار کے دہانے پر رکھتا رہا۔ میں اسے اس طرح تو نہیں چھوڑ سکتا تھا، جب دہانہ دوبارہ عام آدمی کی نظر سے اوجھل ہونے کے لائق ہو گیا تو میں اپنا زخمی گال سے ہلاتا ہوا کچھ فتح مندی، کچھ سرشاری، کچھ شک اور کچھ خوف کے احساسات کے ساتھ جنگل سے واپس چلا۔ جگہ کی شناخت میرے لیے مشکل نہیں تھی، اس کے لیے پتھر اس ترتیب سے رکھے گئے تھے کہ میں اسے بڑی آسانی سے شناخت کر سکتا تھا۔ میں تھکا تھکا آبادی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ توری میں رات کا شباب نمایاں تھا۔ میں ان سے چھپتا چھپاتا اپنی جھونپڑی میں واپس آ گیا۔ سریتا میرا زخم دیکھ کر چیخ پڑی۔ مجھے گہری نیند آ رہی تھی۔ مجھے معلوم نہیں کون جھونپڑی میں آیا، پرازو، زرامے، سریتا، قبیلے کے اور مومل لوگ۔ طبیب جواد۔ میں گہری نیند سو گیا، اس لیے کہ یہ ایک محفوظ جگہ تھی، یہ میرا ٹھکانہ تھا۔ دوسرے دن صبح میرے مکان کے باہر قبیلے کے لوگوں کا ازدحام تھا، جو اپنے سردار کی حیرت منہ کرنے آیا تھا۔ پرازو اور زرامے ایک طرف مودب کھڑے تھے اور سریتا خدمہ کو احکام دے رہی تھی۔ باہر کے زبردست شور اور اندر کی سرگوشیوں سے میری آنکھ کھل گئی۔ سریتا کا اداس چہرہ کھل اٹھا۔ زرامے نے باہر جا کر اعلان کیا کہ ان کا سردار خیریت سے ہے۔ میں رات بھر بے ہوش رہا اور رات بھر توری کے ادبا میرے زخمی گال پر مشقے ستم کرتے رہے تھے۔ زخم پر لیپ لگا ہوا تھا اور ہلکی سوزش ہو رہی تھی۔ میرے جاگتے ہی سریتا نے طرح طرح کے سوال شروع کر دیے اور ناراض ہونے لگی کہ میں خطروں میں دانستہ کود پڑتا ہوں، اتنے بہت سے غلام ہونے کے باوجود تنہا جنگل میں سفر کرتا ہوں۔ میں نے سریتا کی بات سنی انسنی کر دی۔ میں اسی کو اٹھ کر سمورال کے پاس جانا چاہتا تھا تاکہ اسے کل کی مہم کا حیرت انگیز واقعہ سناؤں اور وہ نوادر دکھاؤں جو اب جزیرہ توری کی روایت کے مطابق میری ملکیت ہے۔ سمورال سے معلومات حاصل کیے بغیر میں ان نوادر کی اہمیت و افادیت سے پوری طرح واقف نہیں ہو سکتا تھا۔ ہر چند سمورال کو وہاں لے جانے میں پس و پیش بھی تھا، مگر سمورال کو شریک راز کیے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا۔ مجھے یقین تھا کہ سرنگا بھی اس غار کی دریافت اور بازیافت اور غیر معمولی رد عمل کا اظہار کرے گا۔ پھر مجھے خیال آیا اس معاملے کے انکشاف میں کسی عجلت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ ممکن ہے سمورال نے اپنے طلسمی کڑاؤ میں خود میری کامیابی کا نظارہ دیکھ لیا ہو اور سرنگا کو اپنی دیوی کی آنت سے میری خبر ہو گئی ہو۔ اصل میں سب سے پہلا کام جزیرہ طور پر آئے ہوئے اجنبیوں کی قسمت کا فیصلہ کرنا تھا، جو ابھی تک قید میں تھے۔ دیوتاؤں و قابلہ کو لازماً اس امر سے دلچسپی ہوگی کہ مہذب دنیا کا ایک شخص اپنے لوگوں کے ساتھ کیا برتاؤ کرتا ہے۔ یہ ایک تکلیف دہ مرحلہ تھا، مگر یہاں مردم آزاری، دل آزاری جیسے روح فرسا رویوں کا کوئی احساس نہیں تھا۔ ادھر مہذب دنیا کے لوگوں سے ملنے، باز پرس کرنے اور ان کی دردناک سرگزشت سننے کا اشتیاق دبانا اپنے آپ پر جبر کرنے کے برابر تھا۔ میں جلد از جلد ان کا فیصلہ کر کے اپنا اعتماد حاصل کرنا چاہتا تھا۔ جتنی دیر ان کے فیصلے میں تاخیر ہوتی میرے سین پر ایک بوجھ رہتا۔ تنہا جانے کی بجائے میں نے فرازو زرامے کو ساتھ لے لیا۔ مجھے بستر سے اٹھتے دیکھ کر انہوں نے روکنا چاہا، مگر میں نے انہیں دھتکار دیا اور ایک خادمہ کو راستے سے ہٹانے کے لیے ضرب لگائی۔ وہ تڑپ کر ایک طرف ڈھیر ہو گئی۔ فرازو زرامے اور سریتا نے اس کے بعد کوئی لفظ ادا نہیں۔ میرے باہر نکلتے ہی ڈاکٹر جواد سمیت قبیلے کے سارے لوگ زمیں بوس ہو گئے۔ دور تک انسانوں کی پشتیں نظر آتی تھی۔ پھر فرازو کے حکم پر اٹھ گئے اور میں نے اپنے قریب کھڑا ہوا درخت ایک جھٹکے سے گرا دیا۔ مجمع میں نعرہ ہائے تحسین کا شور بلند ہوا۔ وہی فرازو اور زرامے کے ساتھ ان کے درمیان گزرتا ہوا اس سمت جانے لگا جہاں اجنبی لوگ سب سے الگ تھلگ قید رکھے گئے تھے۔ انہیں دوبارہ دیکھنے کے لیے میرے قدم خود بخود تیز سے آگے بڑھنے لگے۔ پہلی بار میں نے انہیں سرسری طور پر دیکھا تھا، لیکن اب میں ان سے آنکھیں ملا سکتا تھا کیونکہ میں یہاں کا سردار تھا اور مہذب دنیا سے میرا تعلق ختم ہو چکا تھا۔ فرازو زرامے کے اشارے پر سارا مجمع منتشر ہو گیا۔ ڈاکٹر جواد نے میرے ساتھ آنا چاہا، میں نے اسے روک دیا۔ سریتا بھاگ کر میرے پاس آ گئی، میں اسے روک نہیں سکتا تھا، وہ میرے پہلو سے لگی لگی چل رہی تھی۔ اجنبیوں کی جھوپڑیوں پر میرے نزا بردار حبشی تعینات تھے اور اپنے سردار کے سامنے وہ سربسجود ہو گئے۔ میں نے سریتا کو منع کیا کہ وہ اجنبیوں کے سامنے ان کی زبان میں گفتگو نہ کرے بلکہ خاموش رہے۔ قیدی کو باہر نکالنے کا حکم دیا گیا۔ اندر سے بڑی شکستہ حالت میں قیدی یکے بعد دیگرے برآمد ہوئے۔ ان کے لباس تار تار تھے اور چہروں پر غم و اندو، امید و بیم کی کیفیتیں نمایاں تھی۔ زرامے نے پنکار کر کہا، ہمارا سردار جابر بن یوسف۔ انہوں نے مزبل گردنیں اٹھائیں اور چونک کر میری طرف دیکھا۔ میں زرامے اور فرازو اور دوسرے حبشیوں سے بہت مختلف تھا۔ سریتا کا چہرہ بھی توری کی لڑکیوں سے الگ تھا، وہ حیرت میں ڈوبے ہوئے تھے، لیکن میرا حلیہ اتنا مقامی اور انداز اتنا وحشی تھا کہ میرے اور سریتا کے بارے میں کوئی قطعی رائے قائم نہیں کر سکتے تھے۔ میرے نام کی ساخت بھی ان کے لیے چونکا دینے والی بات تھی۔
हम सब बेलबास थे, हमारे जिस्म रंगे हुए थे और गले में मुतअद्दिद किस्म के कड़े, कंठे और खोपड़ियां पड़ी हुई थी। कैदियों में 7 मर्द और 4 औरतें थी। मर्दों में 2 नौजवानों के सिवा सब उधेड़ उम्र के थे। औरतों में 3 नौजवान लड़कियां थी और एक कोई 30 साल सेहतमंद बदन और दिलकश हदोहाल की औरत थी। मैं इनके वहशतज़दा चेहरों से झांकती हुई कौमियतें किसी हद तक जान, यूनानी, स्पेनी, मिस्री, अमरीकी और ईरानी, तीनों नौजवान लड़कियां नहायत हसीन थी। ईरानी और अमरीकी नक्शो नगार की लड़कियां इनमें सबसे ज्यादा हसीन थी। मेरे बारे में ज़रामे का तारफ सुनकर वे एक दूसरे को देखने लगे। इनकी टांगे लजने लगी। इनमें कोई शख्स तारीकी बरआज़म की जुबान से वाक़िफ़ मालूम नहीं होता। वो आपस में खुसर पुसर करने। मेरे हाथों हाल के बारे में इनकी राय दिलचस्प और मुतज़ाद थी। मैं खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुनने लगा। ये वहशी सरदार तो इस सरजमीन का शख्स लगता ही नहीं। इनमें से एक ने सरगोशी की। नहीं, तुम्हारा ख्याल गलत है। दूसरे ने राय दी। मौजूद दुनिया का कोई आदमी ऐसा हुलिया इख्तियार नहीं कर सकता। ये तो बिल्कुल वहशी है। हबशियों की किसी औला नस्ल से इसका ताल्लुक है, मगर इसका नाम और ये लड़की। उन्होंने कनखियों से सरिता की तरफ देखा। ये लड़की उधेड़ उम्र का स्पेनी कुछ सोच कर बोला, इसके नकुश आर्यन है, मगर ये तो बरहना है। बहरहाल बड़ी खूबसूरत लड़की है। हमें आजादाना गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। इनके तेवर अच्छे मालूम नहीं होते। मुमकिन है हमारी जुबान से वाकिफ हो। पागल, ये किस तरह मुमकिन है? क्या तुम्हारे ख्याल में ये शख्स कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड में गया होगा? खुदा हम पर रहम करे। हम किस मुसीबत में गिरफ्तार हो गए हैं। पता नहीं ये हमारे बारे में क्या फैसला करे। मुझे तो ये जमीन पर इसरार मालूम होती है, ईरानी लड़की ने कहा। और हो सकता है ये लोग मर्दम खोर हों। कुछ हमें बेहतर हालात की तवक्को करनी चाहिए। उन्होंने हमारे 4 साथी मार दिए हैं। हमारी जरा सी लर्जी से कुछ और साथी भी हमसे जुदा हो सकते हैं। काश हम इनकी जुबान जानते। हमें इनसे रहम की भीख मांगनी चाहिए। मैं इनकी सरगोशियां पूरे इन्हमाक और दिलचस्पी से सुन रहा था। मैंने ज़रामे को मजीद गुफ्तगू करने से मना कर दिया था। इनके खौफ और अंदेशों ने मेरे दिलो दिमाग पर गहरा असर किया और मुझे फैसले में हिचकिचाहट होने लगी। मैंने ज़रामे को इशारा किया और उसने अमरीकी लड़की की लाल कमीज फाड़ दी। फिर वो उसके सीना पोश की तरफ बढ़ा। अमरीकी लड़की चीखती हुई पीछे हट गई। खुदा हम पर रहम करे, हम दरिंदों में गिर गए हैं। आज शायद मैं अपनी बीमार माँ को अब कभी ना देख सकूंगी। मेरे बच्चे मेरा इंतजार करते रहेंगे। अस्पेनी ने कहा। उन्होंने कभी तहजीब की रोशनी नहीं देखी। वो घूर कर हमारे लिबास देख रहे हैं। इनकी नजरों में खून है। क्या तुम्हारा कोई शख्स मुकद्दस जुबान से वाकिफ है? ज़रामे ने गरजदार आवाज में कहा। मैंने महसूस किया कि इसकी नजरें सफेद फार्म लड़कियों के बदन टटोल रही हैं। उन्होंने एक दूसरे को सवालिया नजरों से देखा। एक तनुमंद नौजवान आगे बढ़ाया। इसने मुतमाना टूटे फूटे लफ्जों में अटक अटक कर कहा, हम बदनसीब लोग तुम्हारी जुबान नहीं जानते। तुम कहाँ से आए हो? ज़रामे ने दृष्टि से पूछा। हम डबन जा रहे थे कि हमारा जहाज डूब गया। एक कश्ती में जान बचाकर हम यहाँ पहुंचे हैं। हम बिल्कुल बेजरा लोग हैं। हमारे पास कोई हथियार नहीं है। नौजवान ने आधी अंग्रेजी आधी मुकामी जुबान में मुश्किल जुमले अदा किए। जजीरा तौरी मुकद्दस अकाबला की कलमरों में शामिल है और अकाबला जरा काका की मुकद्दस रूह की नुमाइंदा है और जजीरे का सरदार जाबर बिन यूसुफ है। जजीरा तौरी की रवायत के मुताबिक यहाँ अजनबी मनहूस और मरदूद समझे जाते हैं। तुम्हारे सर जरा काका की खोपड़ी की नजर कर दिए जाएंगे और तुम्हारी औरतें हमारे सरदार की खिदमत करेंगी। मैंने ज़रामे से कहा। इसने मेरा हुक्म दोहराया। इसलिए में सरिता ने मेरा बाजू खींचकर मुझे मुश्तिल नजरों से घूर कर देखा। नौजवान ने अंग्रेजी में ज़रामे का मतलब जिस हद तक वो समझ पाया था दूसरों को समझाया। इनके चेहरे खौफ से जद पड़ गए। हम यहाँ आना नहीं चाहते थे। हम यहाँ से चले जाएंगे। यकीनन कोई जहाज इधर से गुजरेगा। हमारी कश्ती खुद ब खुद इधर लग गई थी। नौजवान ने फरियाद के से अंदाज में कहा और आहाजारी करने लगा। दूसरे कैदी भी रकत में इसके शरीक हो गए। ज़रामे ने हाथ उठाकर खामोश किया। इनका सामान छीन लो, उनके कपड़े उतार दो, मैंने हुक्म दिया। ज़रामे ने सबसे पहले अमरीकी लड़की के सीना पोश पर हाथ डाल दिया, उसे खींच कर तोड़ दिया। अमरीकी लड़की जमीन पर गर्दन झुकाकर बैठ गई और बैन करने लगी। ज़रामे सीना पोश को हैरत से देख रहा। मैंने इसे सरिता की तरफ फेंक दिया। उसने गुस्से से सीना पोश अमरीकी लड़की को वापस कर दिया। सईदी जाबर, क्या तुम इतनी दूर जा चुके हो? वो मकामी जुबान में बोली। ज़रामे ने अब एक मर्द की कमीज फाड़ दी, उसके पतलून के तमाम बटन तोड़ दिए। नहीं नहीं, सरिता चीखने लगी। ठहरो ज़रामे, ठहरो। ज़रामे मेरी वजह से सरिता का एहतराम करता था, इसलिए ठहर गया। ये सरदार बड़ा जालिम और वहशी है। इससे हमदर्दी की उम्मीद करना बेकार है। अमरीकी लड़की रोती हुई मेरे पास आई और मेरे हाथ पकड़कर खींचने लगी। रहम ए मोजिज दरिंदे, रहम। मैंने उसे धक्का दे दिया। वो लुढ़कती हुई जमीन पर दूर तक चली गई। उसके मुंह से खून बहने लगा। सरिता ने फिर जोर से मेरा हाथ दबाया। मेरे इस वहशियाना इक़दाम से तमाम अजनबी कैदी फरियाद करने लगे। सरिता भी इनमें शामिल थी। मैं एक मुजस्मे की इमारत बेहसरकत खड़ा रहा। तुमने अगर कोई फैसला कर लिया है तो इतने शकील कलब न बनो, सरिता ने नफरत से कहा। ये लड़की बड़ी नेक और रहम दिल है। शायद वो हमारी सिफारिश कर रही है। खौफजदा औरत ने कहा। और ये शैतान से मुतासिर भी मालूम होता है। हमें लड़की के तवज्जो से दोबारा रहम की दरख्वास्त करनी चाहिए। थोड़ी देर में आहुजारी और फरियाद अफवाह का नाकाबिले एहतमाम सिलसिला शुरू हो गया। अमरीकी लड़की का बदन जाज़बे नजर था। मैंने उसे करीब आने का इशारा किया। उसकी कलाई में बंधी हुई घड़ी उतार ली। ले लो, ये तुम्हारी है। वो मुसलसल से चलाई, मगर हमारी जान बख्श दो। इसके साथ ही 7-8 मर्दाना और नस्वानी घड़ियां मेरे कदमों में डाल दी गई, जो समंदर की तूफानी लहरों से महफूज रह गई थी। मैंने एक मुद्दत बाद घड़ी देखी थी। ज़रामे फराजू ये जुबा देकर खिलखिलाने लगे और उनकी तवज्जो थोड़ी देर के लिए अजनबी की तरफ से हट गई। मौजूद सरदार, ये क्या है? ज़रामे ने इश्तियाक से कहा। ये तमाशा है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा। वक्त का तमाशा? वक्त? ज़रामे हैरत से बोला। क्या ये कोई सेहरकार शय है? ये बहुत खूबसूरत है। हाँ ज़रामे, ये महजब दुनिया का सेहर है। मैंने अफसुदगी से कहा। ये जजीरा तौरी यहाँ के मुकीनों और यहाँ की अजीम शान मलका से ज्यादा खूबसूरत नहीं है। मैंने घड़ी की साख पर नजरें जुमा दी। ये एक एहसास है, सुबह शाम का एहसास। ज़रामे ने इस बात में गर्दन हिलाई। नौजवान भी कुछ कुछ समझ रहा था। वो अपने साथियों से बोला,
بلا شبہ یہ شخص ان میں سب سے مختلف ہے، اس میں سنجیدگی، متانت اور فکر کی جھلک نظر آتی ہے۔ ساتھیوں، یہ کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، ہمیں صرف اس کے سامنے گڑ گڑانا اور زندگی کی درخواست کرنی چاہیے۔ یہ بہت ظالم اور کمینہ شخص ہے، دیکھو اس کے چہرے پر کتنا بڑا زخم ہے، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں۔